بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. وقال تعالى: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: له العلم فريضة على كل مسلم. او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق رسوله النبي الامي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور عزیز دوستوں اور ساتھیوں، دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالی کچھ میرے اور آپ کے کام کی باتیں کہلوا دے، کہیں سنی باتوں پر اللہ رب العزت ہم تمام کو عمل کی توفیق نصیب کر دے. قرآن کریم کی کچھ آیات اور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشاد اور فرمان پیش. قرآن کریم کی آیات کیا چیز ہے؟ تو فرمایا: ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم. قرآن کریم ایک وہ کتاب ہے جو ایسا راستہ بتلاتی ہے کہ جو بالکل سیدھا بھی ہے، صاف ستھرا بھی ہے، مضبوط بھی ہے اور شارٹ کٹ بھی ہے. یعنی ایک راستے اور طریقے میں جتنی خوبیاں ہونی چاہیے وہ سب چیزیں یہ اقوام کے لفظ میں جمع ہیں. کبھی کبھی طلبا کو سامنے دیکھتے تو ایسا کہ چاہتا ہے کہ تفسیر پڑھا ہے. دیکھیے، مجھے تو جن لوگوں کو کہنا ہے، سنانا ہے، وہ شاید اب تھوڑی دیر کے بعد خود ہی وقت نصیب ضرور نہیں آئے. لیکن یہ ضرور ہے کہ اس وقت کے جو مقربین سب سامنے بیٹھے میرے، یہ تو کچھ سیکھ جائیں گے انشاءاللہ. ہاں، تو قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے جس کا راستہ اتنا صحیح، صاف ستھرا، کوئی ٹیڑھا پن نہیں اور بہت مضبوط طریقہ اور راستہ بتلا. اور حدیث پاک نقل کی تو فرما: خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم،
بہترین رہنمائی کرنے والے یا بہترین رہنمائی بہترین راستہ اور طریقہ اگر کہیں ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں تھا. آپ کے بتلانے کا انداز یوں بیان کیا کہ آپ جواب ہوئی کریم ہیں, آپ جواب ہوئی کریم ہیں. جواب ہوئی کریم کس کو کہتے ہیں؟ الفاظ بہت کم, حروف ورڈز بہت کم استعمال کیے لیکن اس میں معنی کا سمندر بن گئے. جس کو ہمارے طلبا کی زبان میں کہتے ہیں کہ جب آقا ارشاد فرماتے ہیں اور اس کی تشریح کرنے والے, اس کی وضاحت کرنے والے جب کرتے ہیں تو ایک ایک جملے پر دفتر بھر دیتے ہیں, کتابوں کے کتاب بھر دیا کرتے ہیں. یہ کمال ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہ مختصر سے جملے اور حق کے اندر اور الفاظ کے اندر بہت کچھ فرما دیتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ سمندر کو آپ نے کوزے میں بدل دیا. وہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور قرآن کریم دونوں انسان کے لیے سب سے خوبصورتی کی جو چیز ہے, زینت کی جو چیز ہے, کام کی جو چیز ہے, فائدے کی جو چیز ہے, بلکہ انسان کو جو چیز انسان بناتی ہے, انسان میں جو کیریکٹر اور اخلاق پیدا کرتی ہے, اگر وہ کوئی چیز ہے تو یہی قرآن کریم اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیم ہے. ہمیں حکم دیا گیا الرحمن علم القرآن خلق الانسان, اللہ تعالی کی ذات کا پریچے ہو رہا ہے, تعارف, اللہ کون ہے, اللہ کیسے ہے. ہم کہتے ہیں اللہ بہت اچھے ہیں لیکن یہاں ایک عجیب صفت لا کے تعارف کروانے کے اب رحمان, اللہ رحمان ہے. رحمان کس کو کہتے ہیں؟ جو ایک ہی ٹائم میں ایک ہی وقت میں پوری کائنات پوری دنیا کے ایک ایک چیز ایک ایک ذرے یعنی سب پر جس کی نظر ہو اور جس کو سب کو اپنی ضرورت پہنچاتا بھی ہو. رحمان کی تعریف اور رحمان کا مطلب بیان کرنے کے لیے دفتر چاہیے, گھنٹوں چاہیے. کہ رحمان اس ذات کو کہتے ہیں کہ جو ایک ہی وقت میں ایک ہی ٹائم میں کائنات اور دنیا کی ہر چیز ہر ذرے ذرے پر نگاہ بھی رکھتا ہو اور ان کی ضرورتوں کو پورا کر کے ان کو منزل پر بھی پہنچاتا ہو اس کو کہتے ہیں رحمان. رحمان وہ ہے جو بھوکوں کو کھانا کھلاتا ہے, رحمان وہ ہے جو ننگوں کو کپڑے پہناتا ہے, رحمان وہ ہے جو بے گھر لوگوں کو گھر دیتا, رحمان وہ ہے جو ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کرتا. یہ سب کچھ کہا جا سکتا ہے لیکن آج انداز نرالا اختیار کیا کہ رحمان کون ہے, رحمان کیا کرتا ہے. کچھ بیان نہیں کیا بلکہ ایک لفظ کہہ دیا رحمان وہ ہے جو قرآن کی تعلیم دیتا, رحمان وہ ہے جس نے قرآن سکھایا. ثابت یہ ہوا کہ اللہ کی رحمت اور رحم کے دائرے بلا واسطہ سیدھے اگر کوئی مستحق لوگ ہے تو وہ قرآن پڑھنے اور قرآن پڑھانے والی جماعت. اگر آج میں اور آپ یہ چاہتے کہ ہمیں اللہ کی رحمتیں نازل, اللہ ہماری تمام ضرورتوں کو پورا کرے, اللہ ہر موڑ پر ہماری مدد فرمائے, اللہ ہر وقت ہمارے کام آئے اور ہمارے کام
بنائے تو مسلمانوں میرے اور آپ کے لئے لازم اور ضروری ہے کہ ہم سب سے پہلے اپنے لئے اور اپنے اولاد کے لئے قرآن کی تعلیم قرآن کے سیکھنے سکھانے کا فیصلہ اگر ہم یہ نہیں کرتے تو پھر ہمیں بولنے کا بھی کوئی حق نہیں دیتا کہ کیوں مدد نہیں آتی کیوں اللہ رحمی فرماتے کیوں اللہ ہمارے کام نہیں بناتے میں مانگ مانگ کر تھک گیا بول بول کر تھک گیا زبان گھس ڈالی کتنی دعائیں مانگی لیکن میرے کام نہیں بنتے کیوں نہیں بنتے اس لیے کہ رحمان رحم اسی کو کرے گا جبکہ تم رحمان کے قرآن کو پڑھنے کا فیصلہ اپنی اولاد کو پہلے قرآن پڑھانے کا فیصلہ کرو قابل مبارکباد ہے وہ جماعت بہت خوش نصیب ہے وہ جماعت جن کے ماں باپ نے اپنی اولاد کو قرآن کریم کے سیکھنے کے لیے کی طرح دور کر دیا مائیں روتی ہے باپ یاد کرتا اپنی دین کی پسینے کی کمائی صرف قرآن سکھانے پر اپنی اولاد کے پیچھے لگاتا ہے ان سے زیادہ سعادت مند کوئی نہیں ان سے زیادہ خوش نصیب کوئی نہیں میرے بھائیوں اور کان کھول کر سن لیجئے کہ حالات جو چل رہے اس وقت دنیا میں ان حالات کو دور کرنے میں سب سے اہم کردار سب سے اہم رول کوئی ادا کر سکتا ہے تو قربان کریم ہے قرآن کریم اور اس کی تعلیم مجھے اور آپ کو اس قرآن کریم کی تعلیم کا اندازہ نہیں ہے ہمیں اس کی قدر نہیں ہے یہ قدر کب ہوگی آنکھ بند ہو جانے کے بعد مرنے کے بعد ہماری یہاں مدرسے بنے ہوئے ہیں اساتذہ تیار بیٹھے ہیں صرف تیار لقمہ اور نیوالے کو نکل جانا ہے چبانا بھی نہیں ہے استاد چبا کے بھی دے دیتا ایسا لگتا ہے کہ صرف استاد گلے میں دل میں اور بھیجے میں اترنے کا ہی باقی رہ گیا ورنہ اساتذہ سب کچھ کر لیتے اتنا ملا کر اتنا پتا کر تیار کر قرآن کریم کی تعلیم کے اہمیت اور اندازہ حضرات صحابہ سے پوچھو صحابہ تو جانتے ہو نا دنیا میں کون سی جماعت کو صحابہ کہتے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تھے ایمان لائے سامنے بیٹھ گئے آقا کے اشارے پر سب کچھ کر دیا وہ جماعت تھی جنہوں نے قرآن کریم کے لیے اپنی دولت اپنے جذبات اپنی آبرو اپنی آبرو اور عزت اور اپنی جان اپنا بدن دن دھن سب جنہوں نے قربان کر دیا وہ صحابہ تھے ذرا کچھ ہونا ایک صحابی اپنے بچپن کا واقعہ بیان کرتے ہیں میں چھوٹا تھا ایمان چھوٹی عمر میں لے آیا تھا قبول کر لیا تھا ایمان قرآن کریم کے سیکھنے کا بہت شوق تھا لیکن میرا گھر مدینہ شریف سے کچھ فاصلے پر دیہات میں تھا اتنی ہمت نہ تھی کہ میں روزانہ جاؤں مدینہ شریف حضور کی خدمت میں حاضری لوں قرآن سیکھوں میں مجبور تھا شام کو کھیت وغیرہ سے آ کر کام کاج سے فارغ ہو کر میں سڑک پر جا کے بیٹھ جاتا راستے پر بیٹھ جاتا میں روڈ پر بیٹھ جاتا مدینہ کی طرف سے جب قافلے آتے میں ان کو پوچھتا کہاں سے آ رہے ہو بھائی مدینہ شریف سے میں پوچھ ہو جاتا تھا اچھا مدینہ منورہ سے آ رہے ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سے آ رہے ہو ارے قرآن کو سکھائے تم نے تمہارے پاس تو قرآن کی آیات ہے
کیا سیکھ رہا ہے کوئی دو آیتیں سکھاتا کوئی ایک آیت سکھاتا میں روڈ پر بیٹھ کر وہی سڑک پر بیٹھ کر ان کی خدمتیں کرتا منت و سماجت کرتا اور میں آنے والوں سے روزانہ قرآن کی ایک ایک دو دو آیتیں سیکھتا تھا یہاں تک کہ بہت بڑا ذخیرہ جمع ہو گیا بہت سی آیات اس طریقے سے جن لوگوں نے یاد کیا ان کو قدردانی وہ ہمارے بڑے جنہوں نے اپنی لائن اپنا تیل اپنا دیا چلا کر پڑھا ان کو قدر وہ اساتذہ کی منت و سماجت کرتے اور پی اے کے قرآن کریم کو سیکھتے جب آج ہماری یہاں قرآن سے بے رخی کو دیکھا گیا دین سے بیزاری کو دیکھا اور یہ دیکھا کہ ایجوکیشن اس کی طرف ایک بہت بڑا خطرہ بہت تیزی سے مائل ہوتا ہے ہم کبھی بھی ایجوکیشن کا انکار نہیں کرتے بہت ضروری ہے اپنے بچوں کو ڈاکٹر بھی بنائیے انجینئر بھی بنائیے آج ہمیں جتنی مولویوں کی ضرورت ہے آج ہمیں جتنی مفتیوں کی ضرورت ہے آج ہمیں جتنے اچھے عالموں کی ضرورت ہے ہمیں ویسے ہی ضرورت ایڈوکیٹ سالیسیٹر لائر ڈاکٹر انجینئر ان سب کی بھی اتنی ضرورت ہے ہم صرف مسلمان ڈاکٹر نہیں مسلمان دیندار ڈاکٹر چاہتے ہیں صرف مسلمان انجینئر نہیں مسلمان دیندار انجینئر صرف مسلمان ایڈوکیٹ وہ نہیں نام تھا بلکہ مسلمان دیندار ایڈوکیٹ ہمیں چاہتے ہیں لیکن یہ کب ہوگا جب ہم پہلے اپنی اولادوں کو قرآن سکھائیں آج ہمارا مزاج یہ ہے کہ پڑھانے والے انتظامیہ کے جو کمیٹی کے لوگ ہوتے ہیں وہ فکریں کر رہے ہیں ہم بچوں کو اچھے سے اچھی سہولت دیں ان کے لیے یونیفارم کا انتظام کیا جائے گا ان کے لیے اچھی اچھی سہولتوں کا انتظام کیا جائے گا ان کی عمارتوں کا انتظام کیا جائے گا بلانے آنے سارا میں جلسہ کریں گے آپ کو ترغیب دیں گے علماء کو بلائیں گے آپ کو ترغیب دی جائے گی آؤ بھائی آؤ پڑھانے والے منت کر رہے ہیں سماجت کر رہے ہیں بلا کر سمجھا رہے ہیں ذرا اندازہ کو لگائیے میں آندھیر سے صبح میں آتا ہوں کچھ اسکول میرے درمیان میں پڑھتی ہے ایک دو الف ثانی اسکول ہے میرے راستے میں پڑھتی ہے وہاں پر صبح صبح کے اندر یونیفارم پہنے کھڑے ہوئے واچ مین کھڑے ہو جاتے ہیں سیکورٹی گارڈز کھڑے ہو جاتے ہیں ٹائم گھڑی دیکھتے رہتے ہیں 7:05 ہو گئی گیٹ کلوز عاجزیاں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں صاحب لے لو نا صاحب لے لو نا صاحب لے لو نا او سیکورٹی گارڈ کا دماغ ایسا ہوتا ہے جیسے گرو پردان کھڑا ہوا ہے وزیر داخلہ کھڑا ہوا ہے اور بڑے سے بڑا سے ہاتھ جوڑ رہا ہے ملت و سماجت کر رہا ہے آخر کار مایوس ہوتے ہوئے کہ آج کیا ہو گیا میری دنیا لوٹ گئی کیا ہو گیا میرے بچے کو داخلہ نہیں ملا دروازہ نہیں کھولا ٹرسٹیوں کے پاس جائے گا وہاں جائے گا ایمانداری سے مسلمانوں یہ بتاؤ کبھی مدرسہ کے لیے ٹرسٹیوں کے پاس جانا پڑا کبھی استاد کے پاس ہم کو جانا پڑا ہے کبھی آپ کو کبھی گئے آپ کبھی بھی نہیں گئے مدرسے والے تو بیچارے کہتے ہیں ارے کوئی نہیں آدھا گھنٹہ لیٹ ہو گیا 15 منٹ بٹھا دو بیٹھ جاؤ ہم کو اہمیت اس انگلش میڈیم کی ہے صبح میں اللہ نام رکھتے ہیں ایک دن تو دو امی کے موبائل میں الگ اللہ رام ابا جی کے موبائل میں الگ اللہ رام سب کی 10-15 اللہ رام میں سب کی اللہ رام کی دکان لگا رکھی ہے پاس پڑوس والوں سے کہہ لیا جائے گا تو کھانا تو کھانا اس قدر اہتمام ہوگا صبح میں برش او یونیفارم گنگری دیر یہ وہ کی طرح ٹک ٹاک اتنا تو دلہا بھی نہیں کرتا شوق جوتے رات سے میں نے دیکھا رات سے بستر تیار بک تیار اور ہمارے مدرسہ کی تعلیم میں صبح میں اٹھ کر بچہ پوچھتا ہے امی کیا ہے بیٹا قرآن کہاں ہے بیٹا وہی رکھو کر ڈھونڈ لے
اب بھی نہیں ملتا جا استاد کو کہہ دے استاد دے دے اللہ امی ٹوپی کا ہے بیٹا پانچ تو رکھی تھی کہا رکھی تھی امی نہیں ملتی کہا ویسے چلا جا استاد کو کہہ دینا کہ ٹوپی گم ہو گئی ہے ویسے بھی متولیوں نے اور مکوں نے عادت بگاڑی ہے مسجدوں میں ٹوپیاں رکھ رکھے متولیوں سن لو مسجد میں ٹوپی رکھنا جائز نہیں گناہ کا کام ہے اب آپ کہیں گے یہ بات جی ٹوپی میرے نبی کی سنت ہے نبی نے ہر آن ہر وقت توڑی ہے آپ جو لوگ نہیں اوڑھتے وہ بغاوت کرنے والے لوگ آپ ان کی مدد کر رہے قرآن کہتا ہے تعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان نیکی کام کرنے والوں کی مدد کرو گناہ کے کام کرنے والوں کی مدد نہ کرو فقیہ گجرات مفتی اعظم مفتی عبدالرحیم صاحب لاجپوری نوبل اللہ مدہ نے فتاوی رحیمیہ میں یہ فتویٰ لکھا ہے کہ مسجدوں میں ٹوپیاں مت رکھو جائز نہیں ہے لوگ ثواب سمجھتے اور کتنی خوشبودار ہوتی ہے گلاب امبر عود ٹوپیوں میں لگا ہوا ہوتا ہے ارے اٹھا کے سونگ لو نا تو شاید دو روز تک کہ بھی بندی ہو گیا اتنی خوبصورت ٹوپی نا اور بار بار تو وہ پلاسٹک کی ہوتی جس کو لہسن پیاز رکھنے کی چھپڑی کہتے ہیں نا وہ ہوتی ہے ٹوپی کون ہوتا ہے کتاؤں میں نکاح میں جاؤ گے یہ پہن کر میتوں میں جاؤ گے یہ پہن کر اچھی مجلس میں جاؤ گے مسجد کی ٹوپیاں اور کون دھوتا ہے آپ کہیں گے ہم نے بانگی صاحب کو کئی مرتبہ کہا اچھا سارا ٹھیک ہے بانگی صاحب دے لے رکھا آپ کس کام آپ مسلمان ہیں آپ جیب میں بھی رکھ سکتے ہیں نہیں اوڑی آپ نے کوئی وجہ ہوگی لیکن جیب میں تو رکھو مندروں کی ٹوپیاں استعمال مت کرو اس لیے ذمہ دار ٹرسٹیوں سے کہتا ہوں کہ سائیں یہاں ٹوپی مت رکھا کرو اپنے بچوں کے جیسے اسکول کی بیگ رات کو تیار پانی کی بوتل بھی ہوا دب دب ٹیوشن کی بیگ یہ وہ سب انتظامات پورے ہوتے ہیں مدرسے والے فیس بھی نہیں مانگتے اور اگر شاید لیتے بھی ہوں گے میں نہیں سمجھتا کہ 200 سے زیادہ ہوگی لیتے ہیں رامپورے والے کتنی لیتے ہیں جی 500 تو نہیں ہے نا 500 بھی نہیں ہے لیکن وہ بھی 50 تک کے لیے لاتے ہیں کہ بھر تھوڑے جائے کہ دیں گے بیچارہ استاد کہلوا کہلوا کے تھک جاتا ہے جب جا کر پیسہ نہیں یہاں تو اسکول والے کہتے ہیں ایڈمیشن نہیں ہوگا پہلے ڈونیشن آئیے شن پہلے ڈونیشن پھر فیس 20,000 50,000 تگڑی فیس وہ دینے کو تیار دے دیتے وہ تو وہ پھر اس کے بعد کڑوا کریلا اور نیم چڑھا ٹیوشن یہ بھی ایک عجیب بلا ہے یہ بھی آسمان سے اثر رکھتا ہے ٹیوشن نام کا عذاب نہ دلواتے میں تو اسکول کے پڑھانے والے ماسٹروں سے کہتا ہوں بڑی ذمہ داری سے کہتا ہوں اللہ کا ڈر پیدا کرو کیا پڑھا رہے ہو ہم ہماری اولاد کو تمہیں 50,000 30,000 دے کر 6 گھنٹے کے لیے تم کو دے دیا اتنی اہمیت دل میں بٹھائی لانے لے جانے کے لیے وین کار رکشہ کا انتظام کیا اس کے پیچھے پیسے خرچ کیے ہم نے ٹائم کی پابندی کی ہمارے معصوم کو صبح نیند میں سے اٹھا کر آپ کو دے دیا 6 گھنٹے اب وہ 6 گھنٹے سے آنے کے بعد ابھی تو بیچارہ تھکا آ رہا اتنا بڑا دفتر اتنا بڑا بستہ اٹھا کے گیا تھا کہ ہڈے وہی ڈھیلے ہوتے اس کے یہ بھی تجربے کی بات کر رہا ہوں بچے ہمارے تھک جا رہے ان کی صحت کے اوپر ان کی فٹنس کے اوپر افیکٹ پڑ رہا ہے ٹیوشن ٹیوشن کی کتنی فیس 2,000 2,500 ماہانہ رکشہ والوں کو لانے لے جانے کی جب تک اسکول چالو ہے اس کی بھی اور چھٹی ہے وہ کہتا دینا پڑے گا تو ہی لے جاؤں گا ہے بھائی رکشہ والے جو ہیں نا تو وہ لیتے اور جھک مار کے دینی پڑتی ہے نہیں ایسی اوکیشن اس کی اتنی اہمیت اتنی فکر سوچو تو صحیح ایک رکشہ والے کو جتنا دے رہے ہو کیا مدرسے کے اندر اتنی فیس ادا کرنے کو تیار ہے میں سمجھتا ہوں روزانہ 2-5 روپیے 10 روپیے تم نے گلے میں ڈالے ہوتے تو شاید تمہارے بچے کے مدرسے کی فیس نکلتا ہم تو غریب ہیں
ابھی قریب میرے یہاں شادی ہوتی ہے تو کیسا اڑاتا ہے, تیری فنکشن ہوتا ہے تو کتنا اڑاتا ہے. اللہ کے کلام کے لیے جس پر اس نے اپنی مدد نازل کرنے کا فیصلہ کیا, رحمتوں کے نازل کرنے کا فیصلہ کیا, وہ قرآن پڑھانے کے لیے آپ کے پاس فرصت نہیں. ارادے کر کے اٹھے اللہ کی رحمت کے امیدوار بننا, اللہ کی مدد ہمیں چاہیے, اگر چاہیے تو پھر قرآن پڑھا. اور یہ بھی چاہتے ہو آخری واقعہ سنا کے بات سنوں گا کہ آپ چاہتے ہیں کہ کمائی میں برکت ہو. بہت سے لوگ کہتے ہوں گے کہ کماتے ہیں دکھتا ہی نہیں. کہاں سے دکھے گا, مدرسہ نہیں چلایا, مدرسے کی محنت نہیں کی, اپنی اولاد کو نہیں بھیجا. پڑوس کے ملک میں ایک مدرسے کا راشن ختم ہوتا ہے تو پرنسپل صاحب نے جو انچارج تھے ناظم تھے ان کو, ناظم صاحب جو تھے انہوں نے مقامین صاحب سے کہا بچوں کی چھٹی کر دو, غلہ اناج ختم ہو گیا, تنخواہ اور سیلری دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. اللہ والے لوگ جو ہوتے ہیں بڑے ہوتے ہیں ان کی تو الٹی بھی سیدھی ہوتی ہے. انہوں نے کہا اچھے بھائی صاحب کو ڈھونڈ لاؤ, ارے اصل صاحب جیسے کوئی بھائی صاحب ہوتے تو پکڑ لو ان کو, اچھے کوئی اچھے بھائی صاحب کو بلا لو. وہ ناظم صاحب کہنے لگے یہ الٹی کا بھیجا خراب ہو گیا, میں کہتا ہوں پیسے نہیں ہیں تو چلنے کی کوئی ترکیب بنا لے. الٹا کہتا ہے جاؤ اچھے بھائی صاحب کو پکڑ لو. میں کہا حضرت میں استاد کی شکایت نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں پیسے نہیں ہیں, اناج اور غلہ نہیں ہے. آج آپ بچے بھائی صاحب کو ڈھونڈ لاؤ. انہوں نے دیکھا کہ بڑھے کے سامنے چلے گی نہیں, گئے یہ تلاش کرنے کے لیے. ایک بھائی صاحب بیچارے بہت اچھے تھے, اتفاق سے چھوڑ دیا تھا اپنے پڑھانے کی جگہ, گھر میں بیٹھے تھے. یہ ان کے پاس گئے, کہا ایسا ایسا معاملہ ہے چلیے ہمارے مدرسہ میں جگہ ہے. وہ تو تیار ہو گئے. ناظم صاحب کہتے ہیں کان کو سن لو, 6 ہفتے میں تک تنخواہ نہیں ملے گی, پیسے ہی نہیں ہے مدرسہ میں, اسی لیے تو میں مؤتمن صاحب کے پاس گیا تھا. کہا کہ یوں بھی نہیں ہے تنخواہ, وہاں بھی نہیں ہوگی, اللہ کا کلام کو پڑھانے کو ملے گا. پہنچ گئے, جا کے چیک کیا تو قرآن کریم کی تعلیم بچوں کو صحیح نہیں مل رہی تھی, ادائیگی کے ساتھ صحیح مخرج کے ساتھ نہیں پڑھایا جا رہا تھا. قاری صاحب نے چیک کیا, پھر قاری صاحب نے محنت شروع کی, چندے کی ضرورت نہ پڑی, لوگ کھاتے گئے دیتے گئے, اتنا کیا کہ ناظم صاحب نے ہاتھ جوڑ دیے کہ مؤتمن صاحب منع کر دو, مؤتمن صاحب منع کر دو, بہت آگے رکھنے کی جگہ نہیں ہے. اس لیے صحت کے ساتھ پڑھانا اور پڑھنا فن تجوید یہ براہ راست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. ہمارے عام مدارس میں بھی قرآن کتابوں کی دستگاہیں تو بڑی عظیم ہوتی ہے, لیکن فن تجوید یہ واحد دنیا کی کتاب ہے, واحد دنیا کی کتاب ہے کہ جس کی ادائیگی براہ راست رسول اللہ سے ثابت ہے. تورات لے لو, انجیل لے لو, ہم کہتے کوئی زبانیں اٹھا لو دنیا میں کہ ایل کے ادا کرنے کا یہ قاعدہ, سی کے ادا کرنے کا یہ قاعدہ, بی کو بولنے کا یہ طریقہ, کہیں سنا ہے آج تک؟ یہاں تو آج یہ قاری صاحب وہ نئے نئے بیچارے آتے ہیں نا, ان کو تو لوگ جد بنوا دیتے ہیں, آف آش آف اس طریقے سے ادا کرواتے ہیں حروف کی ادائیگی. کیوں؟ اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. یہ جو کچھ ہمارے گھروں میں چولے چل رہے ہیں, ہماری دکانیں چل رہی ہیں, میں یہاں بیٹھ کر ممبر کے پاس بیٹھ کر ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, یہ ہمارے محلوں میں چلنے والے مدرسہ اور یہ معصوم کے پڑھنے قرآن کریم کی برکت کا سبب. اس لیے اگر چاہتے ہو اللہ کی رحمت اور مدد, بھائیوں اپنی اولاد کو پابندی سے بھیجو, چھوڑنے جاؤ, لینے جاؤ استاد کو, پوچھو جا کر. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور اس کی تعلیم کی اہمیت نصیب فرمائے. وہ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.